अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू लेट्स कुक टुगेदर वीडियो में आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि इस विंटर में मैंने घर में रह के मैंने क्या काम किया है और मैंने कितनी चीज़ें बनाई हैं और सीखी हैं। मैं ये सब आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रही थी। तो मैं सबसे पहले मैंने जाके जो भी धागा था मैंने क्रोशिया का काम सीखा है और जो भी उसके लिए धागा चाहिए होता है मैं जाके वो धागा लेके आई हूँ। और इतनी वैरायटी थी, इतने कलर्स, समझ ही नहीं आता था कौन सा कलर हम लें और कौन सा ना, क्योंकि मैं तो सिर्फ सीखने लगी थी। तो ये सारी चीज़ें इतनी प्यारी मुझे लगी हैं, तो मैं इनमें से क्रोशिया भी लेके आई और फिर धागा भी लेके आई। फिर इसको स्टिच करने के लिए सुइयाँ भी चाहिए होती हैं, वो भी लेके आई। और अगर आप किसी चीज़ को पेंट करना चाहते हैं तो उसका सेक्शन भी अलग था। ये एक स्टोर है जिसके अंदर सारे फ्लावर्स और हर चीज़ आपको मिल जाती है। ऊन भी मिल जाती है, क्रोशिया की चीज़ें भी, सिलाइयाँ भी, मशीनें भी, सब कुछ मिल जाता है। क्राफ्ट का स्टोर है और बहुत ही अच्छा लगता है। बहुत ज़बरदस्त चीज़ें ऑर्गेनाइज़ करके इन्होंने रखी हुई हैं। दिल करता है सारी चीज़ें बंदा घर ले आए, इतनी प्यारी लगती हैं सारी चीज़ें। मुझे तो ये स्टोर बहुत पसंद है। और उसके बाद हम सारा स्टोर देख के आए, क्योंकि जब जाते हैं कुछ चाहिए होता है तो वो चीज़ तो ले लेते हैं, उसके बाद थोड़ा सा घूम फिर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे यही है कि बस स्टोर्स पे चले जाएं और जाके चीज़ें देख लें। और कोई एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा ठंड में होती नहीं है। यहाँ पे सिर्फ यही होता है कि विंटर में आप जाएं, स्टोर्स पे चले जाएं, ग्रोसरी ले आएँ या जॉब चले जाएं अपनी। तो मुझे वैसे ये वाला एरिया भी बहुत पसंद है। यहाँ पे ऑफिस की चीज़ें हैं सारी, और मुझे बहुत शौक है कि एक टेबल बनाओ जिसके ऊपर लैपटॉप और हर चीज़ हो, प्यारी सी, कोई छेड़े ना उसको। ये सॉक्स तो यहाँ पे ये मेरी अम्मी ने बनाई है, ये वाली, ये ऊन से बनी है। और ये है कुशन्स के कवर, ये क्रोशिया से बनाए हैं। एंड ये इस विंटर में एक स्वेटर बनाया गया है और ये मेरी अम्मी ने बनाया है, क्योंकि मुझे इतना अच्छा तो नहीं बनाना आता। फिर क्रोशिया से जो चीज़ें बनाई हैं वो ये मैंने फ्लावर बनाया क्रोशिया से सीखा है, और एक मैंने ये वाला फ्लावर बनाया है। ये छोटी छोटी चीज़ें मैंने सीखी हैं। इसके अंदर जो भी चीज़ें हैं वो सारी मैंने बनाई हैं। ये डॉल मैंने बनाई है, मैं अभी आपको दिखाती हूँ। ये मैंने कुरान मजीद का कवर बनाया, या आप किसी बुक के ऊपर कवर चढ़ा लें या कुरान मजीद पे चढ़ा लें। और ये एक मैंने डॉल बनाई है, इसके कपड़े भी क्रोशिया से बनाए हैं। फिर मैंने ये बनाया है, बनी बनाया है, और ये फ्लावर बनाया मैंने। उसके बाद कुछ साल पहले मैंने ये वाला ब्लैंकेट बनाया था। मेरे बच्चों को छोटे छोटे बनीज़ और भालू बहुत अच्छे लगते थे, तो मैंने फिर वही चीज़ें बनाई हैं। और इन लोगों ने सारी चीज़ें अपनी फ्रेंड्स को दे दी। ये डक बनाई है, चूज़ा, और फिर ये पता नहीं मैंने क्या बना दिया था, बस जो भी बन गया ना। तो एक ये मैंने बनाया बनी, अभी इसकी आंखें इसमें तो नहीं है लेकिन मैंने लगा दी थी। फिर एक मैंने ये बनाया, और जिस जिस कलर के बच्चों को चाहिए थे मैंने वो सारे बनाए हैं और स्कूल में भी भेजे हैं, अपनी बेटियों के स्कूल में भेजे हैं मैंने। बहुत प्यारे रहे हैं ये। फिर अभी 14 फरवरी को हम चले गए स्टोर पे देखने, और इतने अच्छे अच्छे फ्लावर्स लगे थे, इतने, मैंने कहा हमें तो मिलने नहीं है फ्लावर्स, क्यों ना हम खुद ही देख के दिल खुश कर लें अपना, है ना। तो बड़े ही अच्छे लग रहे थे, बड़े ही प्यारे लग रहे थे, मुझे तो बहुत पसंद है। मुझे तो ज़्यादा गुलाब के अच्छे लगते हैं, रोज़ेस बहुत प्यारे लगते हैं। तो मुझे लगता है कि सबको ही रोज़ेस बहुत पसंद है ना। और आप मुझे बताएं कि आप लोगों को कौन से वाले फ्लावर्स अच्छे लगते हैं। फ्लावर्स तो ऐसे कोई भी मिल जाए तो बहुत ही खुश हो जाता है इंसान, है ना, बड़ा ही अच्छा लगता है। फिर स्टोर से वापस हम आ गए और हमने बहुत सारी कैंडीज़ ली हैं, डिफरेंट काइंड्स की ली हैं, कैंडीज़ के बैग्स लिए हैं। फिर उसको टाई करने के लिए वो बैग के अंदर ही आती हैं सारी चीज़ें। तो हमने काउंट करके सारी चीज़ें हम लेके आए, क्योंकि छोटे छोटे बैग्स बनाने हैं स्कूल के लिए, बच्चों के स्कूल के लिए। और ये 14 फरवरी को इन्होंने देने थे स्कूल के अंदर। तो क्लास में जितने बच्चे हैं उन सब बच्चों को एक एक बैग जाएगा। ये मैं अपने 2 छोटे बच्चों का बना रही हूँ, तो हमें एक को 30 बैग्स चाहिए थे, एक को 32 चाहिए थे। एक एक हमने टीचर का बैग भी बीच में बनाया था। और इसको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा, क्योंकि हमने इसको मैनेज कर लिया था। हर एक को
ایک ایک ٹاسک دے دیا گیا تھا، ایک بیگ آگے آگے ہم نے کرتے جانا تھا ایک ایک کینڈی ڈال کے، تو ہر ایک کو ڈفرینٹ کائنڈس کی کینڈیز رکھتی تھیں، بس اس نے وہی کینڈی بیگ کے اندر ڈالنی تھی. تو بڑا ایزی رہ گیا. اس طرح ٹیم ورک ہوا تو ہمارا 5 منٹ بھی نہیں لگے اور اتنا زیادہ کام ہم نے کر لیا. بہت اچھے سے ہم نے بیگس بنائے، ان کو بند کیا، ایک ایک بیچ میں ہم نے ٹوئے بھی رکھا ہے اور کینڈیز، اور ایک کلرز، ٹوئے نہیں سوری کلر تھے، چھوٹے چھوٹے کلرز کے پیکٹ سے بنے ہوئے تھے، وہ رکھے تھے ہم نے. اور یہ ساری 14 فیبرری کے لیے ہیں کینڈیز، وہی ہم لے کے آئے. 5-10 منٹ لگنے ہیں، فٹافٹ سارے کام ہو جائیں گے. تو آپ لوگ بھی اس طرح کیا کریں، کچھ اس طرح کا کام ہو تو سارے مل کے بیٹھ کے کر لیں تو وہ بڑا آسان ہو جاتا ہے. یہ دیکھیں آلموسٹ ہمارا کام کمپلیٹ ہو گیا ہے. اب ہم نے ان بیگس کو باندھنا ہے، اور جو جس سے ٹائی کرنا ہے وہ بھی بیگ کے اندر ہی شامل ہوتے ہیں جب آپ پورا پیک لے کے آتے ہیں. تو اس طرح ہم بیگس کو اچھی طرح باندھ دیں گے اوپر سے، تاکہ کوئی بھی چیز باہر نہ گرے. بہت زیادہ کینڈیز ہم نہیں لے کے آئے اور بہت زیادہ ہم نہیں دے رہے تھے بچوں کو، کیونکہ سب بچے لے کے آ رہے ہیں تو پھر دانت بھی بہت زیادہ خراب ہو جاتے ہیں. اس لیے ہم نے کم ہی رکھی. ایک ایک بچے کو 4 چیزیں جا رہی تھیں بس، اس سے زیادہ نہیں میں نے رکھی، کیونکہ اتنی زیادہ کینڈیز ہوتی ہیں بچوں کے پاس جب وہ گھر آتے ہیں. اتنا بڑا بیگ بھرا ہوا ہوتا ہے اور وہ پھر کہیں رکھنے کو بھی تیار نہیں ہوتے، نہ ہی وہ کسی کو دینے کو تیار ہوتے ہیں. تو ایسے پھر بچوں کے دانت بہت زیادہ خراب ہو جاتے ہیں. تو یہ ہو رہا ہے، اور یہ کتنا ہو گیا ہے، یہ دیکھیے $20 کا ہو گیا، $22. تو میں سردی بہت ہے، ہوا بہت تیز ہے، صرف $30 کی ڈلواؤں گی. میرے سے کھڑے نہیں ہو جا رہا، بڑی زیادہ ٹھنڈ ہے بھائی. پھر شیشہ بھی صاف کرنا ہے، ٹائم لگ جانا ہے. تو بس اتنا ہی ہے کہ بس اتنا. یہ کوئک ٹرپ ہے ہمارے گھر کے پاس ہے اور مجھے بہت پسند ہے، تو میں ادھر ہی آتی ہوں زیادہ تر. تو اب ہم اس کو بند کر دیں گے. $30 میں تقریباً میری گاڑی کافی ہو جاتی ہے، 2-3 دن میرے گزر جاتے ہیں $30 میں. تو یہ دیکھیے اس کو پھر ہم اچھے سے بند کر دیں گے. یہ اور یہاں سے ہم نے اس کی رسید لی ہے. اور یہاں پہ اتنی ٹھنڈ تھی نا کہ میں نے فٹافٹ اپنی گاڑی کا شیشہ صاف کیا ہے. اور میرے سے یہ والی ویڈیو ایڈٹ کرنی بڑی مشکل ہو گئی تھی، کیونکہ یہاں جگہ جگہ شیشے ہیں گاڑی کی سائڈوں پہ، اور ادھر ادھر تو سارے نا میرا فیس نظر آتا تھا. پھر ہم پہنچ گئے ہیں شوز لینے کے لیے. تو پھر بچوں کو شوز چاہیے تھے. میں بہت زیادہ شوز بائی کر کے نہیں دیتی، میں 1 یا 2 ہی دیتی ہوں بائی کر کے. اور کیونکہ رکھنے کی بھی اتنی جگہ نہیں ہوتی، پھر بہت زیادہ شوز ہو جاتے ہیں سمر کے، ونٹر کے، پھر سنو بوٹ، مطلب بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. تو پھر ان کو کہاں بندہ رکھے نا، اس لیے میں ان کو اسی ٹائم بوٹ وغیرہ لے کے دیتی ہوں جب وہ بالکل نا پتہ لگے کہ وہ خراب ہو رہے ہیں، تو پھر ہی لے کے دیتی ہوں تاکہ ان کو تھوڑی قدر بھی ہو چیزوں کی. شوز لینے کے بعد پھر ہم گئے ہیں ویڈا بوبا. وہاں سے ہم نے بوبا لیا ہے جو کہ میرے بچوں کا بہت فیوریٹ ہے، بہت مزے کا ہوتا ہے. میں بہت زیادہ یہ بھی نہیں لے کے دیتی کیونکہ اس کے اندر چینی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور بہت زیادہ چینی لینا بھی اچھی بات نہیں ہے. چینی سے پتہ ہے بہت زیادہ پرابلمس ہوتے ہیں. تو یہ ہوتا تو بہت مزے کا ہے. تو جب گھر آئے پھر اس کے بعد میں نے ان کے لیے تیاری کرنی تھی. انہوں نے کہیں جانا تھا کل بچوں نے، تو پھر ان کے کپڑے وغیرہ سارے ریڈی کرنے تھے، اس لیے میں ان کے کپڑوں کو اسٹیم کر رہی ہوں جلدی جلدی. میرے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا کیونکہ میں نے ابھی کھانا وغیرہ بھی ریڈی کرنا تھا، تو میں نے کہا میں فٹافٹ کپڑوں کو کر دوں پہلے، پھر اس کے بعد کھانا ریڈی کر دوں گی. بس یہی ہوتی ہے ماؤں کی روٹینز. سارا دن ایک کام ختم نہیں ہوا تو دوسرا شروع، وہ ختم کرتے ہیں تو پھر 2-3 اور سٹارٹ ہو جاتے ہیں. ٹائم ہی نہیں ملتا سارا دن کہ ہم بیٹھ جائیں کچھ اپنے لیے بھی کوئی کام کر لیں. بچوں کے ہی کام ختم نہیں ہوتے. یہی روٹین ہے، ہر ماں کی یہی روٹین ہے. اور پھر بعد میں یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ لوگ کرتے کیا ہے سارا دن، پھر بڑی تپ چڑھتی ہے نا. آج میں نے بہت زیادہ کھانے نہیں بنائے، بس ایک ہی میں نے سالن بنایا اور ساتھ میں نے روٹیاں بنانی تھی. میں نے کہا بس سم ٹائمز ہوتا ہے نا کہ انسان بہت ٹائرڈ ہو جاتا ہے تو بہت زیادہ چیزیں نہیں بنا سکتے.
نہ میں نے اس کے ساتھ رائس بنایا ہے، نہ میں نے کوئی میٹھا ریڈی کیا، بس میں نے ایک سالن بنا دیا ہے اور ساتھ میں نے اس کی روٹیاں۔ پھر ہم نے ایک آرڈر کی تھی لائٹ، رومز کی لائٹ آج کل بہت زیادہ وائرل جا رہی ہیں یہ والی لائٹس، تو ہم نے بھی آرڈر کی ہیں بچوں کے روم کے لیے۔ اور پھر میری بیٹی اور اس کے پاپا روم کے اندر لگا رہے ہیں یہ لائٹس، اور میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ دیکھیے بہت پیاری لائٹس لگی ہیں، اور یہ بیٹری والی نہیں ہے، یہ اس کا سوئچ لگانا ہے اور یہ بجلی والی ہیں۔ بہت اچھی رہتی ہیں، کیونکہ اگر بیٹری والی لے لیں تو بار بار بیٹری ہی ختم ہوتی رہتی ہے، تو یہ مجھے بہت اچھی لگی ہیں، اور اس کی کلرز بھی اس کے چینج کر سکتے ہیں۔ جو لوگ نئے میرے چینل پہ، پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔